السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان محمد ارشاد رضا قادری اور آپ دیکھ رہے ہیں سب سے سپر فاسٹ چینل اسلامک پروگرام۔ تو دوستو، اسلامک پروگرام کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ پڑھتے نا پڑھتے نا پڑھتے نا یہ بھی پوچھ لیجیے علماء سے، یہ کلمہ صرف ہم سننی نہیں پڑھ رہے، اس کلمے کو غیر مذہب والے بھی پڑھتے ہیں۔ یہ بات بھی پوچھ لیجیے کہ جنت ہر کسی کے لیے نہیں ہے، جنت کس کے لیے؟ شاعر بتاتے ہیں، اگر سمجھ جائیں گے تو دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پڑھتے سے